Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ اشہد اللہ اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ایک حدیث قدسی ہے کہ لولا کا لما خلقت الافلاک، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر میں تجھے پیدا نہ کرتا تو دنیا نہ پیدا نہ کرتا، یہ زمین و آسمان پیدا نہ کرتا. گو مسلمانوں کا ایک بڑا حصہ اس حدیث کی صحت پر اعتراض کرتا ہے، لیکن ہمیں اس زمانے کے امام اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق نے اس حدیث کی صحت کا علم دیا ہے. یہ وہ مقام ہے جو بیان کیا گیا اس میں، جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے انتہائی مقام کی طرف نشاندہی کرتا ہے. آپ تمام رسولوں سے افضل ہیں، آپ تا قیامت تمام زمانوں کے لیے مبعوث ہوئے ہیں. آپ کو خدا تعالیٰ نے یہ مقام بخشا ہے کہ آپ کی اتباع سے انسان اللہ تعالیٰ کی محبت پاتا ہے. آپ کو وہ مہر نبوت عطا ہوئی ہے جو تمام سابقہ انبیاء پر ثبت ہو کر ان انبیاء کے نبی ہونے کی تصدیق کرتی ہے. آپ کو وہ مقام خاتم النبیین ملا ہے جس کے امتی کو بھی نبوت کا درجہ ملا، اور آپ کا امتی اور عاشق صادق ہونا ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے مطابق آنے والے مسیح و مہدی کو نبوت کا مقام دلا گیا. آپ کا قرب خداوندی، جس کا ذکر قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا ہے کہ دنا فتدلا، یہ اللہ تعالیٰ سے قرب کی انتہا ہے. حضرت وسیم علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں آیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ اوپر کی طرف ہو کر نوئے انسان کی طرف جھکا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال اعلیٰ درجے کا کمال ہے جس کی نظیر نہیں مل سکتی، اور اس قرب میں آپ کے دو درجے بیان فرمائے ہیں، ایک صعود یعنی بلندی کی طرف جانا اور دوسرا نزول. اللہ تعالیٰ کی طرف تو آپ کا صعود ہوا، یعنی خدا تعالیٰ کی محبت اور صدق و وفا میں ایسے کھینچے گئے کہ خود اس ذات اقدس کے دنوب کا درجہ آپ کو عطا ہوا.
ذنوب اقرب سے زیادہ ابلغ ہے، اس لیے یہاں یہ لفظ اختیار کیا ہے، یعنی ذنوب قرب کی نسبت زیادہ انتہائی اور وسیع معنی دیتا ہے۔ قرب میں تو صرف ایک قربت کا تصور پیدا ہوتا ہے، لیکن ذنوب میں اتنا قرب ہے کہ یعنی کہ ایک ہو جانا۔ پھر آپ فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کے فیوضات اور برکات سے آپ نے حصہ لیا تو پھر بنی نوع پر رحمت کے لیے نزول فرمایا۔ یہ وہی رحمت تھی جس کا اشارہ ما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین میں فرمایا کہ ہم نے تجھے نہیں بھیجا مگر رحمۃ للعالمین بنا کر۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں قاسم کا بھی یہی سر ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے لیتے ہیں اور پھر مخلوق کو پہنچاتے ہیں، بس مخلوق کو پہنچانے کے واسطے آپ کا نزول ہوا۔ اس دنا فتدلہ میں اس صعود اور نزول کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، اور یہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے علو مرتبہ کی دلیل ہے۔ بس آپ کے نزول سے جو نئے زمین و آسمان پیدا ہوئے، جس میں آپ نے اللہ تعالیٰ سے انتہائی درجہ کا قرب پا کر انسانوں کی نجات اور خدا تعالیٰ سے محبت اور اللہ تعالیٰ کے حضور شفاعت کا مقام بھی حاصل کیا، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو رحمۃ للعالمین کا مقام عطا فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کو اپنی محبت قرار دیا۔ یہ بس سب باتیں ثابت کرتی ہیں کہ یہ افلاق بھی آپ سے خدا تعالیٰ کے خاص پیار کے نتیجے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پیدا کیا گیا۔ اور کوئی وجہ نہیں کہ آپ کے علو شان کے لیے ہم اس حدیث قدسی کو صحیح تسلیم نہ کریں۔ بس یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں آ کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مقام کو پہچانا۔ اس حدیث کی وضاحت کرتے ہوئے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ لو لاک لما خلقت الافلاق میں کیا مشکل ہے۔ قرآن مجید میں ہے خلق لکم ما فی الارض جمیعا، زمین میں جو کچھ ہے وہ عام آدمیوں کی خاطر ہے، تو کیا خاص انسانوں میں سے ایسے نہیں ہو سکتے کہ ان کے لیے افلاق بھی ہوں؟ اگر زمین میں سب کچھ عام انسانوں کے لیے ہو سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ افلاق کی پیدائش بھی اپنے خاص آدمی کے لیے کر سکتا ہے۔ فرمایا کہ دراصل آدم کو جو خلیفہ بنایا گیا تو اس میں یہ حکمت بھی تھی کہ وہ اس مخلوقات سے اپنے منشا کا خدا تعالیٰ کی رضامندی کے موافق کام لے، اور جن پر اس کا تصرف نہیں وہ خدا تعالیٰ کے حکم سے انسان کے کام میں لگے ہوئے ہیں، سورج چاند ستارے وغیرہ، یعنی جس پر انسان کا تصرف نہیں ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ سب چیزیں انسان کے کام پہ لگے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے سب سے زیادہ یہ چیزیں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کام کر رہے ہیں، ماضی میں بھی کیا اور کر بھی رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شق القمر کا واقعہ ہوا، یہ معجزہ تھا، ایک دنیا نے دیکھا۔ اس کی تفصیلات اس کو بیان نہیں کروں گا، لیکن حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی بات بیان فرمائی ہے
اور ثابت فرمایا ہے کہ معجزہ ہوا. اور یہ بھی فرمایا ایک جگہ کہ ہو سکتا ہے یہ کسی قسم کے گرہن کی صورت ہو جو دوسروں کو بھی نظر آئی. اور پھر آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مہدی کے لیے جو پیش گوئی فرمائی کہ فلاں مہینے میں اور فلاں دن میں سورج اور چاند کو گرہن لگے گا, یہ بھی جو افلاق کی کائنات کی چیزیں ہیں ان کو تابع کرنے والی بات ہے. اور اس زمانے کے اخبارات بھی اس زمانے میں جب یہ گرہن لگا اس بات کے گواہ ہیں کہ واقعہ ہوا. بہرحال اس ساری تمہید سے یا بیان سے میرا مقصد آپ کے بلند مقام کو بیان کرنا ہے. اس کے علاوہ بھی آپ کے بے شمار معجزات ہمیں روایات میں ملتے ہیں جن سے آپ کے مرتبہ اور خدا تعالیٰ کے آپ سے خاص سلوک کا پتہ چلتا ہے, جس کی مثالیں پہلے کبھی نہیں ملتیں. لیکن ان سب باتوں کے باوجود اللہ تعالیٰ کافروں کے اس مطالبے پر جنہوں نے آپ سے کیا کہ ہمارے سامنے آپ آسمان پر چڑھیں اور کتاب لے کر آئیں جسے ہم پڑھیں, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل سبحان ربی هل كنت الا بشرا رسولا, ان کو کہہ دے کہ میرا رب ان باتوں سے پاک ہے, میں تو صرف ایک بشر رسول. بس آپ کا مقام گو سب انسانوں سے بڑھ کر ہے کیونکہ آپ انسان کامل ہیں. لیکن جہاں تک بشر رسول ہونے کا سوال ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی خدا تعالیٰ نے وہی سلوک فرمایا جو باقی رسولوں سے فرمایا. یعنی جہاں جس طرح باقی رسولوں سے ان کی قوموں نے مخالفت کی آپ سے بھی کی, اور آپ کیونکہ تمام زمانوں اور تمام قوموں کے لیے ہیں, آپ کی مخالفت اس زمانے میں بھی کی گئی آپ کی زندگی میں اور اب بھی کی جا رہی ہے اور کی جاتی رہے گی. باقی انبیاء کا بھی استہزاء ہوا تو آپ کا بھی استہزاء ہوا اور کیا جا رہا ہے. لیکن سعید فطرت لوگ پہلے بھی انبیاء کو مانتے رہے, آپ کو بھی آپ کے زمانے میں مانا, بلکہ سب سے زیادہ مانا, بلکہ آپ کی زندگی میں عرب سے باہر تک اسلام پھیل گیا. اور پھر ایک دنیا میں نے دیکھا, صرف عرب میں پھیلا اور عرب سے باہر قریب کے علاقوں میں پھیلا اور پھر تمام دنیا میں پھیل گیا اور آج تک پھیلتا چلا جا رہا ہے. اور ایک وقت آئے گا جب دنیا کی اکثریت اسلام اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے تلے ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے تبلیغ کا کام اللہ تعالیٰ نے لگایا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا بلغ ما انزل الیک من ربک, تیرے رب کی طرف سے جو کلام تجھ پر اتارا گیا ہے اسے لوگوں تک پہنچا. بس آپ نے حسن و احسان سے, پیار سے, عفو سے, صبر سے, دعائیں کرتے ہوئے یہ پیغام پہنچایا. غیر تو خیر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ الزام لگاتے ہیں کہ اسلام تلوار سے پھیلا, لیکن بعض مسلمان علماء بھی یا علماء کہلانے والے یہ نظریہ رکھتے ہیں کہ اسلام جنگوں کے ذریعے سے پھیلا. حالانکہ ہجرت کے بعد جب مکہ سے ہجرت ہوئی ہے مدینہ اور پھر جب جنگ بدر ہوئی ہے اگلے سال میں, تو اس کے بعد صلح حدیبیہ تک مختلف جنگیں ہوتی رہیں جس میں زیادہ سے زیادہ جنگ احزاب میں
مسلمان جو شریک ہوئے تھے ان کی تعداد 3,000 تک تھی، اور صلح حدیبیہ کے وقت 1,500 افراد کا قافلہ تھا جو آپ کے ساتھ گیا تھا مکے. لیکن صلح حدیبیہ سے لے کر یہ تقریباً 5 سال کا عرصہ بنتا ہے صلح حدیبیہ تک، لیکن صلح حدیبیہ سے لے کر فتح مکہ تک 2.5 سال میں جو لشکر مکے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گیا اس کی تعداد 10,000 تھی. بس یہ بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ امن کے دو سال جو تھے ان میں اسلام زیادہ پھیلا ہے. اسی طرح امن اور پیار کی تبلیغ کے بہت سے واقعات ہیں، افو کے بہت سے واقعات ہیں جس نے لوگوں کے دلوں پر قبضہ کیا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اف درگزر اور شفقت کے سلوک کے واقعات گزشتہ خطبات میں بیان بھی کر چکا ہوں. یہ سب کیوں آپ نے کیا؟ اس لیے کہ خدا تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ یہ آپ نے کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے بے شک یہ فرمایا کہ میرا یہ پیارا ترین ہے اور قریب ترین ہے، مگر جو انبیاء سے لوگوں کے سلوک کا طریق چلا آ رہا ہے وہ اس سے بھی ہوگا. آپ کو فرمایا اے نبی تجھ سے بھی ہوگا، لیکن تو نے صبر، تحمل، برداشت، عفو، مستقل مزاجی سے یہ تبلیغ کا کام کرتے چلے جانا ہے، سوائے اس کے کہ کوئی جنگ ٹھونسے، حت الوسا سختی سے پرہیز کرنا ہے. ہرزہ سرائیوں پر، بیہودہ گوئیوں پر، اذا دہی پر صبر کا اعلیٰ نمونہ دکھاتا چلا جا کہ اسلام کا محبت اور امن کا پیغام اسی طرح پھیلنا. قرآن کریم میں خدا تعالیٰ نے ان سب باتوں کو کس طرح بیان فرمایا ہے اور کیا نصیحت فرمائی ہے وہ میں بیان کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سورہ کاف میں فرماتا ہے کہ فَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ طُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ الْغُرُوبِ. بس صبر کر اس پر جو وہ کہتے ہیں اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کر سورج کے طلوع ہونے سے پہلے اور غروب سے بھی پہلے بھی. بس اللہ تعالیٰ نے آپ کو تسلی دلائی کہ یہ طعن و تشنیع جو دشمن کرتا ہے وہ تو ہونی ہے، آپ صبر کے ساتھ اسے برداشت کریں. قرآن کریم ان پیشگوئیوں سے بھرا پڑا ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کا رسول ہی غالب آئیں گے. آخرکار کامیاب وہی ہوتا ہے جس کے ساتھ خدا تعالیٰ ہوتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن کریم کے ساتھ، اس تعلیم کے ساتھ نصیحت کرتا چلا جائے، تنبیہ کرتا چلا جائے. بس جو خدا تعالیٰ سے ڈرتا ہے وہ اس نصیحت اور تنبیہ سے ڈر کر اپنی دنیا و عاقبت سنوارنے والا بن جائے گا. پھر خدا تعالیٰ نے دشمن کی زبان درازیوں پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا رویہ اختیار کرنے کے بارے میں فرمایا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ فَاصْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ وَلَا تَسْتَعْجِلْ لَهُمْ كَأَنَّهُمْ يَوْمَ يَرَوْنَ مَا يُوعَدُونَ لَمْ يَلْبَثُوا إِلَّا سَاعَةً مِّن نَّهَارٍ بَلَاغٌ فَهَلْ يُهْلَكُ إِلَّا الْقَوْمُ الْفَاسِقُونَ. بس صبر کر جیسے اولو العزم رسولوں نے صبر کیا، اور ان کے بارے میں جلد بازی سے کام نہ لے. جس دن وہ اسے دیکھیں گے جس سے انہیں ڈرایا جاتا ہے تو یوں لگے گا جیسے دن کی ایک گھڑی سے زیادہ وہ انتظار میں نہیں رہے.
پیغام پہنچایا جا چکا ہے، بس کیا بد کرداروں کے سوا بھی کوئی قوم ہلاک کی جاتی ہے؟ بس اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو نظام نو آپ کی آمد سے جاری ہونا تھا وہ خدا تعالیٰ کی تقدیر ہے، وہ جاری ہو چکا ہے، لیکن کامیابیوں کا بھی ایک وقت ہے، اس لیے صبر سے اور برداشت سے کام لینا چاہیے۔ اور اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے بھی اور آپ کے ماننے والوں نے بھی اسی صبر اور برداشت سے کام لینا ہے، کہ یہی اول العزم نبیوں اور ان کے ماننے والوں کا شیوا ہے، یہ سختیاں، مشکلات اور ان پر برداشت اور صبر ہی کامیابیاں دلانے کا باعث بنتا ہے۔ اور جب کامیابیاں آئیں گی، دشمن کی پکڑ ہوگی، تو تب وہ سوچے گا کہ میں کیا کرتا رہا، تب اسے خیال آئے گا کہ یہ دنیاوی زندگی جس کو میں سب کچھ سمجھتا رہا، یہ تو ایک گھڑی یا ایک گھنٹے سے زیادہ کچھ بھی نہیں تھی۔ بس جہاں تک پکڑ کا سوال ہے، انبیاء کے مخالفین کا سوال ہے، اللہ تعالیٰ نے یہ کام اپنے ہاتھ میں لیا ہے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی اللہ تعالیٰ نے یہی سلوک سب سے بڑھ کر دکھایا، اور آپ کے دشمنوں کو ایسا کچلا اور پیسا کہ ان کا نام و نشان مٹا دیا۔ بس کہاں گئے وہ آپ کے بڑے بڑے دشمن جو سرداران مکہ کہلاتے تھے؟ کہاں گیا وہ بادشاہ جس نے آپ کے پکڑنے کے لیے اپنے سپاہی بھیجے تھے؟ بس جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تا قیامت ہے، تو خدائی وعدے کے مطابق آپ کے دشمنوں کی پکڑ بھی ہر زمانے میں نشان بنتی چلی جائے گی۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس کس طرح تنگ کیا، آپ کے کیا کیا نام رکھے، آپ کو کس طرح بدنام کرنے کی کوشش کی، اس بارے میں قرآن کریم ہمیں بتاتا ہے۔ جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وقالو یا ایہا الذی نزل علیہ ذکر انک لمجنون، اور انہوں نے کہا اے وہ شخص جس پر ذکر اتارا گیا ہے، یقین تو مجنون ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر استہزاء ہے، بلکہ کھلی کھلی ایک گالی ہے۔ مکے میں یہ سورت نازل ہوئی، اور اس وقت وہاں کی تقریباً ساری آبادی آپ سے یہ سلوک کرتی تھی، صبح چاند ایک نیک فطرت لوگوں کے جو ایمان لے آئے تھے۔ لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ فتح کرتے ہیں، تو سب سے محبت اور شفقت کا سلوک کرتے ہیں، بلکہ جیسا کہ میں گزشتہ خطبے میں بتا چکا ہوں، صرف گالیاں دینے والے ہی نہیں تھے یہ لوگ، یہ لوگ ظلم کی انتہا کرنے والے تھے، زبردستی جنگیں ٹھونسنے والے تھے، لیکن آپ نے ہر ایک سے شفقت کا سلوک فرمایا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا تھا کہ خود میں بدلے لوں گا۔ پھر قرآن کریم میں سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وقال الذین کفروا ان ھذا الا افکن افتراہ وآنہ علیہ قوم آخرون فقد جاؤ ظلما وزورا، اور جن لوگوں نے کفر کیا انہوں نے کہا یہ جھوٹ کے سوا کچھ نہیں جو اس نے گھڑ لیا ہے، اور اس بارے میں اس کی دوسرے لوگوں نے مدد کی ہے، بس یقیناً وہ سراسر ظلم اور جھوٹ بنانے والا ہے۔ وہ اس آیت میں بڑے وسیع مضمون بیان ہوئے ہیں، لیکن یہاں صرف یہ بتانا مقصود ہے کہ آپ کو دعوے کے بعد وہی لوگ نعوذ باللہ جھوٹا کہنے لگ گئے، جو آپ کو سچا کہتے ان کی زبانیں نہیں تھکتی تھیں، آپ کی سچائی اور ایمانت کے قائل تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ظالموں کی ہرزہ سرائی
کا قرآن کریم میں یوں ذکر آتا ہے، فرمایا کہ وقال ظالمون ان تتبعون الا رجل مسحورا، اور ظالم کہتے ہیں کہ تم ایک ایسے آدمی کے پیچھے چل رہے ہو جو سحر زدہ ہے. پھر ایک آیت میں کافروں کی بیہودہ گوئی کا ذکر فرماتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ عجبوا ان جاءہم منذر منہم وقال الکافرون ھذا ساحر کذاب، اور انہوں نے تعجب کیا کہ ان کے پاس انہی میں سے کوئی ڈرانے والا آیا، اور کافروں نے کہا یہ سخت جھوٹا جادوگر ہے. بس کبھی جھوٹا، کبھی جادوگر، کبھی کچھ اور کبھی کچھ، کبھی کسی نام سے یہ کافر آپ کو پکارتے رہے اور آپ کے بارے میں باتیں کہتے رہے اور مختلف رنگ میں استہزاء کرتے رہے، لیکن آپ کو صبر اور حمد اور دعا کی ہی اللہ تعالیٰ نے تلقین فرمائی، اور یہی تلقین اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو بھی فرمائی. اللہ فرماتا ہے کہ وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى كَثِيرًا، من الذين اشركوا اذن كثيرا وان تصبروا تتقوا فان ذلك من عزم الامور، اور تم ضرور ان لوگوں سے جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی ہے اور ان سے جنہوں نے شرک کیا بہت تکلیف دہ باتیں سنو گے، اور اگر تم صبر کرو اور تقوی اختیار کرو تو یقیناً ایک بڑا ہمت کا کام ہے. اب ایک مومن کے لیے، ایک ایسے شخص کے لیے جو اپنے پیارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتا ہے، اپنی جان سے زیادہ عزیز رکھتا ہے، اس کے لیے اس سے زیادہ دل آزاری کی اور تکلیف دہ بات کیا ہو سکتی ہے کہ وہ اپنے آپ کے بارے میں ایسی بات سنیں جس سے آپ کی شان میں ہلکا سا بھی گستاخی ہوتی ہو، وہ کسی صورت بھی برداشت نہیں کر سکتا. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں فرمایا کہ ایسی باتیں تم سنو تو صبر کرو. حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام کی میں نے گزشتہ خطبے میں مثال دی تھی کہ کس طرح آپ نے رد عمل دکھایا، تو حقیقی رد عمل یہی ہے جو حضرت مسیح علیہ السلام نے دکھوایا، لیکن اس کے لیے بھی تقویٰ شرط ہے. تقویٰ کا اختیار کرتے ہوئے اپنے عمل اور دعاؤں سے اگر اس کا جواب دو گے تو وہی اس محبت کا صحیح اظہار ہے. اور جب ہم تقویٰ پہ چلتے ہوئے اپنی دعاؤں سے خدا ذوال انتقام کے آگے جھکیں گے دشمنوں کی باتیں سن کے، تو ان دشمنان اسلام کے بد انجام کو بھی ہم دیکھیں گے. لیکن ہمارا اپنا تقویٰ شرط ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کریم پر اعتراض کرنے والوں کے جواب میں قرآن کریم میں جو فرمایا ہے وہ یہی ہے کہ خود ہی اللہ تعالیٰ بدلے لیتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم کو جو جواب دیا دشمنوں کا، ایک جگہ فرمایا سورہ الحاقہ میں کہ انہو لقول رسول کریم وما ہوا بقول شاعر قلیل ما تؤمنون ولا بقول کاہن قلیل ما تذکرون تنزیل من رب العالمین. یقیناً یہ عزت والے رسول کا قول ہے اور یہ کسی شاعر کی بات نہیں ہے، بہت کم ہے جو تم ایمان لاتے ہو، اور نہ یہ کسی کاہن کا قول ہے، بہت کم ہے جو تم نصیحت پکڑتے ہو، ایک تنزیل ہے تمام جہانوں کے رب کی طرف سے. تو اللہ تعالیٰ نے ان سب استدعا کرنے والوں اور آپ کے مختلف نام رکھنے والوں اور نعوذ باللہ جھوٹا اور کذاب کہنے والوں کو
یہ جواب دیا. بس یہ ہے جواب آپ پر الزام لگانے والوں اور استدعا کرنے والوں کے لیے. لیکن اس بات کے باوجود کہ خدا تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنوں کو صبر اور دعا کی تلقین فرمائی ہے, خدا تعالیٰ نے خود دشمن کو چھوڑا نہیں ہے. صرف یہ جواب نہیں دے دیا کہ نہ وہ کاہن ہے, نہ وہ جھوٹا ہے, اور نہ جو تم الزامات لگا رہے ہو وہ تمہارے صحیح الزامات ہیں, بلکہ اللہ تعالیٰ نے جب یہ فرمایا کہ انا کفینا کل مستعین, تو اس سے پھر بدلے بھی لیے دشمنان اسلام سے اس دنیا میں یا مرنے کے بعد. خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ وام الَّذِينَ فَسَقُوا فَمَا وَآهُمُ النَّارِ كُلَّمَا أَرَادُوا أَنْ يَخْرُجُوا مِنْهَا أُعِيدُوا فِيهَا وَقِيلَ لَهُمْ ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا إِنَّا مِنَ الْمُجْرِمِينَ منتقمون. اور جہاں تک ان لوگوں کا تعلق ہے جنہوں نے نافرمانی کی, تو ان کا ٹھکانہ آگ ہے. جب کبھی وہ ارادہ کریں گے کہ اس سے نکل جائیں تو اسی میں لوٹا دیے جائیں گے, اور ان سے کہا جائے گا کہ اس آگ کا عذاب چکھو جسے تم جھٹلایا کرتے تھے, اور ہم یقیناً انہیں بڑے عذاب سے ورے چھوٹے عذاب میں سے کچھ چکھائیں گے, بڑے عذاب سے پہلے چھوٹے عذاب میں سے کچھ چکھائیں گے, تاکہ ہو سکے تو ہدایت کی طرف لوٹ آئیں. اور کون اس سے زیادہ ظالم ہو سکتا ہے جو اپنے رب کی آیات کے ذریعے اچھی طرح نصیحت کیا جائے پھر بھی ان سے منہ موڑ لے. یقیناً ہم مجرموں سے انتقام لینے والے ہیں. بس اللہ تعالیٰ جو اپنے پیارے پر ہر وقت نظر رکھنے والا ہے, بغیر انتقام کے نہیں چھوڑتا. اگر دشمن دشمنی سے باز نہ آئے, اگر اللہ تعالیٰ کی تنبیہوں سے نہ ڈریں, اگر اس دنیا میں جو اللہ تعالیٰ اپنے بعض جلوے دکھاتا ہے لوگوں کی اصلاح کے لیے, ان سے نصیحت حاصل نہ کریں, تو پھر اللہ تعالیٰ بغیر انتقام کے نہیں چھوڑتا, پھر ضرور سزا دیتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ اختیار میرے پاس ہی ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے خدا تعالیٰ فرماتا ہے وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا إِنَّا لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا. اور صبر کر اس پر جو وہ کہتے ہیں, اور ان سے اچھے رنگ میں جدا ہو جا, اور مجھے اور ناز و نعم میں پلنے والے مکذبین کو الگ چھوڑ دے اور انہیں تھوڑی سی مہلت دے. یقیناً ہمارے پاس عبرت کے کئی سامان ہیں اور جہنم بھی ہے, اور گلے میں پھنس جانے والا ایک کھانا ہے اور دردناک عذاب بھی. جہاں آپ کو صبر کی تلقین فرمائی, وہاں دنیا داروں کے متعلق فرمایا کہ دنیا کی نعمتوں اور آسائشوں نے ان لوگوں کو کافر بنا دیا ہے, اس کفر کی انہیں سزا ملے گی کیونکہ یہ حد میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں, اور سزا بھی ایسی ہوگی جو دوسروں کے لیے عبرت کا نشان ہوگی. بس یہ عبرت کا نشان بنانے کا معاملہ بھی خدا تعالیٰ نے اپنے پاس رکھا ہے, اور نبی اور ماننے والوں کو صبر کرنے اور بغیر جھگڑے کے ان کی بیہودہ گوئیوں کو سن کر علیحدہ ہو جانے کا ارشاد فرمایا. پھر خدا تعالیٰ خود آپ سزا دینے کا ذکر سورۃ العلق میں اس طرح فرماتا ہے کہ ارایت اللہ ذی انہا عبدن اذا صلی ارایت ان کان علی الہدا و امر بالتقوی ارایت ان کذب و تولی علم یعلم بان اللہ یرا کلا لئن لم ینتہی
لنصف عمب ناسیہ ناسیہ تن قاضبہ تن خاطیہ فلید و نادیا سنت و سند و زبانیہ. کیا تو نے اس شخص پر غور کیا جو روکتا ہے ایک عظیم بندے کو جب وہ نماز پڑھتا ہے؟ کیا تو نے غور کیا کہ اگر وہ ہدایت پر ہوتا یا تقویٰ کی تلقین کرتا؟ کیا تو نے غور کیا کہ اگر اس نے پھر چھٹلا دیا اور پیٹ پھیر لی تو کیا وہ نہیں جانتا کہ یقین اللہ دیکھ رہا ہے؟ خبردار، اگر وہ باز نہ آیا تو ہم یقین اسے پیشانی کے بالوں سے پکڑ کر کھینچیں گے، جھوٹی خطاکار پیشانی کے بالوں سے. بس چاہیے کہ وہ اپنی مجلس والوں کو بلا دیکھے، ہم ضرور دوزخ کے فرشتے بلائیں گے. اور یہ طرح ہے سزا دینے کا اللہ تعالیٰ کا طریق. آج اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ اس عظیم بندے کی پیروی کرتے ہوئے جو لوگ نمازیں پڑھتے ہیں اور جو ان کو نمازیں پڑھنے سے روکتے ہیں وہ کون ہے. بس یہ بڑا خوف کا مقام ہے ان لوگوں کے لیے بھی جو کسی کو عبادت کرنے سے روکتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ اپنے پیارے نبی کی خاطر جب زمین و آسمان پیدا کیے ہیں تو اس سے ارتضاء کرنے والوں اور کفر میں بڑھنے والوں کو اور تکلیف پہنچانے والوں پر لعنت ڈالتے ہوئے فرماتا ہے کہ من الذین ہادوا یحرفون الکلم عن مواضعه ویقولون سمعنا واسمعنا واسمع غیر مسمع مسمع ورائنا لیم بألسنتهم وطعنا فی الدین ولو انہم قالوا سمعنا واطعنا واسمع وانظرنا لکان خیر لہم واقوما ولکن لعنہم اللہ بکفرہم فلا یؤمنون الا قلیلا. سورہ نساء کی 47 آیت ہے. فرمایا کہ یہود میں سے ایسے بھی ہیں جو کلمات کو ان کی اصل جگہوں سے بدل دیتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی. اور بات سن اس حال میں کہ تجھے کچھ بھی نہ سنائی دے. اور وہ اپنی زبانوں کو بل دیتے ہوئے اور دین میں تان کرتے ہوئے رائنہ کہتے ہیں. اور اگر ایسا ہوتا کہ وہ کہتے کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی اور سن اور ہم پر نظر کر تو یہ ان کے لیے بہتر اور سب سے زیادہ مضبوط قول ہوتا. لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے کفر کی وجہ سے ان پر لعنت کر دی ہے، بس وہ ایمان نہیں لاتے مگر تھوڑا. بس یہ لعنت ہے جو ان لوگوں کو پڑے گی جو یہ راستہ اختیار کریں گے، جو رسول کی توہین کے مرتکب ہوں. پھر یہودیوں کے یہ کہنے پر کہ ہم اتنا کچھ اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کر رہے ہیں، یعنی کہ جو بھی تکلیفیں پہنچا سکتے ہیں اور جو باتیں بنا سکتے ہیں اور جو منصوبہ بندی کر سکتے ہیں کر رہے ہیں، اگر یہ رسول سچا ہے تو خدا تعالیٰ ہمیں سزا کیوں نہیں دیتا؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الم ترى الى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالاسم والعدوان ومعصيه الرسول واذا جاءوك حيوك بما لم يحييك به الله ويقولون في انفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها وبئس المصير. کیا تو نے ان کی طرف نظر نہیں دوڑائی جنہیں خفیہ مشوروں سے منع کیا گیا مگر وہ پھر بھی وہی کچھ کرنے لگے جسے ان کو منع کیا گیا تھا؟ اور وہ گناہ، سرکشی اور رسول کی نافرمانی کے متعلق وہاں مشورے کرتے ہیں اور جب وہ تیرے پاس آتے ہیں تو اس طریق پر تجھ سے خیر سگالی کا اظہار کرتے ہیں جس طریق پر اللہ نے تجھ پر سلام نہیں بھیجا. اور وہ اپنے دلوں میں کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں اس پر عذاب کیوں نہیں دیتا جو ہم کہتے ہیں. ان سے نمٹنے کو جہنم کافی ہے، وہ اس میں داخل ہوں گے، بس کیا ہی برا ٹھکانہ. یہ یہودی بعض حدیثوں پہ جس طرح ثابت ہے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مجالس میں آتے تھے بعض دفعہ یا ویسے ملتے تھے تو السلام علیکم کے بجائے السلام علیک
کہہ کر نعوذ باللہ آپ کی موت کی خواہش کیا کرتے تھے، جیسا کہ پہلے بھی حدیث میں بیان کر چکا ہوں گزشتہ خطبوں میں. اس پر بعض اوقات صحابہ کہتے کہ ہم اسے قتل کر دیں، تو آپ فرماتے نہیں، اس لیے کہ ان کی بیہودہ گوئیوں کا معاملہ خدا تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں لیا ہوا ہے. جہنم میں ڈال کر جو سزا خدا تعالیٰ نے دینی ہے وہ اس دنیاوی سزا کی طرح نہیں ہو سکتی. بس جیسا کہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم خدا تعالیٰ کے سب سے زیادہ پیارے ہیں، تا قیامت آپ کا سلسلہ نبوت جاری ہے، تمام انبیاء سے آپ افضل ہیں، لیکن اس کے باوجود تمام رسولوں کی طرح آپ کو دشمنان دین کی مخالفتوں اور ہر قسم کے نقصان پہنچانے کی تدبیروں کا سامنا کرنا پڑا. اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہر موقع پر یہی کہا کہ اولو العزم انبیاء کی طرح صبر اور دعا سے کام لے، یہی آپ کے ماننے والوں کو کہا گیا اور خود یہ بیان فرمایا کہ ان دشمنان دین کے استضاء بیہودہ گوئیوں اور خباستوں کا میں کس کس رنگ میں بدلہ لوں گا، بعض کا اس دنیا میں اور بعض کا مرنے کے بعد جہنم کی آگ میں ڈال کر. ہاں اگر دشمن جنگ کرے اور قوم کا مسکون برباد کرے تو پھر اس سے مقابلے کی اجازت ہے، کیونکہ اس مقابلے کی اجازت نہ دی گئی تو مذہب کے مخالفین ہر مذہب کے ماننے والے کا چین اور سکون برباد کر دیں گے. اس دنیا میں کس طرح خدا تعالیٰ آپ کی توہین کے بدلے لیتا رہا، اس کے بھی بہت سے واقعات ہیں. ایک بدلے کا اعلان قرآن کریم نے یہ فرمایا، یہ کہہ کر کہ تبت یدا ابی لہب لہب و تب، کہ ابو لہب کے دونوں ہاتھ شل ہو گئے. اس شخص نے جو آپ کو چچا تھا، جب آپ نے پہلے دعویٰ کیا اور اپنے رشتہ داروں کو اکٹھا کر کیا تبلیغ کے لیے، اس کو جب جمع کیا تو بڑے نازیبہ الفاظ آپ کے بارے میں استعمال کیے تھے. تو قادر و توانا خدا جو بڑے سچے وعدوں والا ہے، اس نے اس کو کس طرح پکڑا. ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک سفر کے دوران اس پر بھیڑیوں نے حملہ کر دیا اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تا قیامت خدا کے پیارے اور افضل ہیں، آپ سے کیے گئے خدا تعالیٰ کے وعدے بھی ہمیشہ پورے ہوتے رہیں گے. ہر زمانے میں دشمنان اسلام اپنے انجام کو پہنچتے رہے ہیں اور پہنچتے رہیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بلند شان کے نظارے اور خدا تعالیٰ سے خدا تعالیٰ کا آپ سے پیار کا سلوک دکھاتا چلا جائے، اور ہم حقیقی رنگ میں پرانی تعلیم کو بھی اپنے اوپر لاگو کرنے والے ہوں اور ایسے مومن بننے کی کوشش کریں جس کی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت سے توقع کی ہے. الحمدللہ الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله